अस्सलाम वालेकुम, आप एस न्यूज़ देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में बढ़ते हुए गैस के बहरान के हवाले से। आज मैं आपको अपडेट करूंगा कि आखिर ये क्या प्रॉब्लम है कि सर्दियां आने में 6 माह होते हैं, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान में गैस की कमी को पूरा करने के लिए कोई प्रॉपर स्टेप्स नहीं लिए जाते। आखिर क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या रीज़न्स हैं जो पाकिस्तान में हर साल हमें इस कोफ से गुजरना पड़ता है। मतलब अगर गर्मी आती है तो बिजली नहीं है, सर्दियाँ आती हैं तो गैस नहीं है। तो आज मैं आपको इस हवाले से अपडेट करूंगा कि पाकिस्तान में हर साल गुज़श्ता 2-3 सालों से ये गैस का शदीद तरीन बहरान क्यों देखने को मिलता है। इस हवाले से 3 बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आखिर वो कौन से ऐसे फ़ैसले हैं, वो कौन सी ऐसी रीज़न्स हैं जिनकी बेस पे पाकिस्तान में गैस की कमी हुई है। नंबर 2 पे मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि पाकिस्तान में इस वक्त गैस की कमी है कितनी टोटल, यानी गैस की जो रसद है और जो गैस की तलब है, इसके दरमियान टोटल डिफरेंस कितना है। और लास्ट पे मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान में वो कौन कौन से ऐसे शोबे हैं जिनको तरजीही बुनियादों पर गैस दी जाती है, यानी नंबर 1 पे किसको रखा जाता है और नंबर लास्ट पे किसको रखा जाता है। ये सब अपडेट्स, सब इन्फॉर्मेशंस आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी भी हैं और बहुत इम्पॉर्टेंट भी हैं। लास्ट तक जुड़े रहिएगा, सुनिएगा, समझिएगा, ताकि इस बहरान से निकलने में आपको हेल्पफुल हों ये सब मालूमात। पाकिस्तान में गर्मियों में बिजली की लोड शेडिंग और सर्दियों में गैस की लोड शेडिंग काफ़ी साल से मामूल बन चुका है। यानी अगर गर्मी आती है तो बिजली नहीं है और अगर सर्दियाँ आती हैं तो गैस की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। यानी पूरे 12 महीने पाकिस्तानी जो है वो किसी न किसी टेंशन से गुजर रहे होते हैं। मुल्क में सर्दियों की आमद है और इस बार भी मुल्क में गैस की कमी की वजह से तिजारती और घरेलू सार्फिन को गैस की अच्छी खासी लोड शेडिंग का सामना करना पड़ेगा। यानी दूसरे लफ्ज़ों में बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। मुल्क के वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने भी गैस की कमी के बारे में चंद हफ्ते कबल आगाह कर दिया था कि भाई सर्दियाँ आ रही हैं और लिहाजा तैयारी कर लें, आपको गैस की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। इस हवाले से मुसद्दिक मलिक ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने हुकूमत की जानिब से गैस लोड मैनेजमेंट प्लान तरतीब दिए जाने का बताया सारी कौम को कि हम गैस को मैनेज करने के हवाले से एक प्लान बना रहे हैं कि कम से कम लोगों को जो है वो प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़े। यानी तमाम शोबों को प्लान के तहत जब हम गैस देंगे तो हो सकता है कि उन्हें कम से कम जो है वो प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़े। तो एक प्लान उन्होंने बना लिया। इसके अलावा पाकिस्तान में गैस का बहरान गुज़श्ता साल भी था और उस साल यानी गुज़श्ता साल पाकिस्तान में PTI की गवर्नमेंट थी और हमाद अज़हर साहब ने एक प्लान तैयार किया था कि ऐसे औकात जिन औकात पे पाकिस्तानी अवाम जो है वो खाना पीना वगैरह खाती है, उस हवाले से हम लोड शेडिंग नहीं करेंगे। और इसके अलावा जब नाश्ते का टाइम ना हो या खाने पकाने का टाइम ना हो, उस हवाले से जो है वो लोड शेडिंग हम नहीं करेंगे, आगे पीछे लोड शेडिंग की जाएगी। पाकिस्तान में गैस तवानाई की ज़रूरियात पूरी करने का अहम ज़रिया है। पाकिस्तान एनर्जी बुक के मुताबिक मुल्क में तवानाई की ज़रूरियात का 31% गैस से पूरा किया जाता है, जो मुल्की पैदावार और दरामदी गैस पर मुश्तमिल है। यानी हम 31% अपनी एनर्जी की ज़रूरियात गैस से पूरी करते हैं और ये जो 31% गैस है, अब इसका कुछ हिस्सा तो हम पाकिस्तान के अंदर से ही पैदा करते हैं, निकालते हैं पाकिस्तान की ज़मीनों से, और बकिया हिस्सा हम बाहर से मंगवाते हैं। गैस के शोबे के माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान में गैस की कमी की वजूहात में उसकी मुल्की पैदावार में मुसलसल होने वाली कमी के साथ आलमी मंडी में गैस की कीमत में इजाफा है। यानी यहाँ से 2 चीज़ें वाज़ेह तौर पे समझ में आ रही हैं, यानी 2 वजूहात। पहली वजह तो पाकिस्तान में गैस की कमी की ये है कि हम अपनी जो मुल्की पैदावार है वो कम है। यानी हम पाकिस्तान में कम से कम रिसर्च कर रहे हैं अपनी ज़मीनों में कि कहाँ से गैस निकल सकती है और कहाँ से नहीं। और दूसरा जो ज़रिया हमारी गैस के पूरा होने का है वो आलमी मंडी है, और आलमी मंडी में गैस बहुत महंगी हो चुकी है और हमारे पास इतना पैसा, इतने वसाइल नहीं है कि हम महंगी गैस को ख़रीद के पाकिस्तानी सार्फिन को सस्ती फ़राहम करें। और वो जितनी महंगी है पाकिस्तान उसको अफोर्ड ही नहीं कर सकता। इवन पाकिस्तानी भी उसको, यानी ज़्यादातर जो पाकिस्तानी है वो उसको अफोर्ड नहीं कर पाएंगे और सड़कों पर निकल आएंगे। पाकिस्तान के लिए महंगी दरामदी गैस ख़रीद कर उसे कम निर्खों पर मुकामी सार्फिन को बेचना मुमकिन नहीं, क्योंकि इसकी वजह से गैस के शोबे का गर्दिशी कर्ज़ा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और वो जो गर्दिशी कर्ज़ा है गुज़श्ता 3 सालों से वो पहले 350 अरब रुपए पर था और अब वो 650 अरब रुपए पर पहुंच चुका है। यानी गर्दिशी कर्ज़ा बहुत ज़्यादा है। इसे अफोर्ड करना पाकिस्तान की किसी भी गवर्नमेंट के लिए, चाहे वो सिविलियन गवर्नमेंट है या खुदा न खास्ता अगर पाकिस्तान में मार्शल लॉ भी लगता है, तो तब भी हम इसको अफोर्ड नहीं कर सकते।
اب جناب میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا کہ پاکستان میں آخر وہ کون سے ایسے فیصلے ہیں جن کی بیس پر پاکستان میں گیس کی کمی ہوئی ہے۔ وزیر پیٹرولیم مصدق ملک نے ایک پریس کانفرنس میں تحریک انصاف کی حکومت کو مقامی سطح پر پیدا ہونے والی گیس کے شعبے میں سرمایہ کاری نہ کرنے کے ساتھ بین الاقوامی مارکیٹ میں جب RLNG سستی تھی تو اس وقت اس کے طویل مدتی معاہدے نہ کرنے پر ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ یعنی جو موجودہ گورنمنٹ ہے انہوں نے پچھلی گورنمنٹ پہ ڈال دیا ہے کہ اس وقت جب گیس کو ہم لانگ ٹرم پلاننگ کے ساتھ وصول کر سکتے تھے، گیس سستی تھی، خاص طور پر RLNG جو ہے، یعنی جب کرونا وغیرہ کا سلسلہ چل رہا تھا تو تب پاکستانی گورنمنٹ کو، جو اس وقت کی گورنمنٹ تھی یعنی پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ، یعنی حماد اظہر صاحب، ان کو بین الاقوامی کمپنیز کے ساتھ لانگ ٹرم معاہدے کرنے چاہیے تھے تو آج ہی کم از کم پرابلم نہ ہوتی۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر برائے توانائی بلال اظہر کیانی نے اس سلسلے میں بتایا کہ کرونا کے وقت عالمی منڈی میں RLNG سستی تھی تو اس وقت تحریک انصاف کی حکومت نے کوئی طویل مدتی معاہدہ نہیں کیا، جس کی وجہ سے پاکستان کو یہ نقصان ہوا کہ جب عالمی منڈی میں گیس کی قیمت اوپر چلی گئی تو اس کی خریداری پاکستان کے لیے بہت مشکل ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ابھی بھی پاکستان کو درآمدی گیس یعنی ان RLNG کے معاہدوں پر مل رہی ہے جو نون لیگ کی سابقہ حکومت کے دور میں ہوئے تھے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے بقول پاکستان تحریک انصاف نے اس حوالے سے کوئی بروقت فیصلے نہیں کر پائی اچھے طریقے سے، وہ جو غلط فیصلے ہیں ان کی وجہ سے سارا پاکستان جو ہے وہ پرابلمز کا شکار ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یورپ میں گیس کی طلب سردی کی وجہ سے بڑھ گئی ہے اور روس اور یوکرین جنگ کی وجہ سے گیس سپلائی متاثر ہوئی ہے، جس نے قیمتوں کو اوپر کی سطح پر پہنچا دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یورپین ملکوں کے پاس وسائل ہیں اور وہ اپنے صارفین کے لیے مہنگی گیس بھی خرید رہے ہیں، لیکن پاکستان کے پاس بہت زیادہ وسائل نہیں کہ وہ یہ مہنگی گیس خرید کر پاکستانیوں کو سستے داموں فراہم کر سکیں۔ گیس کے شعبے کے ماہر فرحان محمود نے اس سلسلے میں بتایا کہ گیس کی کمی کی دو بڑی وجوہات ہیں۔ سب سے پہلی وجہ جو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ہم نے ملکی سطح پر جو گیس کی پیداوار ہے اس میں انویسٹمنٹ نہیں کی، پرائیویٹ سیکٹر کو اس میں نہیں لے کر آئے کہ آپ پیسہ لگائیں، وہاں سے گیس کو نکالیں پاکستان کی زمینوں سے اور بیچیں اور پروفٹ کمائیں آپ۔ اور دوسری سب سے بڑی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ عالمی منڈی میں گیس بہت زیادہ مہنگی ہو چکی ہے اور اتنی مہنگی گیس کو آپ پاکستان میں جو ہے وہ ایک تو لا نہیں سکتے، خرید نہیں سکتے، اور مہنگی خرید کر پاکستانی عوام کو اگر آپ سستی فراہم کریں گے تو بہت سارے پرابلمز کا سامنا کرنا پڑے گا آپ کو۔ اب جناب میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا کہ پاکستان میں اس وقت کتنی گیس کی کمی ہے، ٹوٹل ہماری جو گیس کی طلب و رسد ہے اس میں کیا پرابلمز چل رہی ہیں۔ گیس کی بڑھتی ہوئی ضرورت کو دیکھتے ہوئے حکومت کی جانب سے اسپاٹ کارگو یعنی عالمی منڈی میں موجودہ قیمت پر دیے جانے والے ٹینڈرز کے سامنے کوئی بولی اکتوبر کے مہینے میں موصول نہیں ہوئی۔ یعنی اس وقت جو مہنگی گیس وہاں پہ بک رہی ہے عالمی منڈی میں، ہم نے اس پر یعنی پاکستانی گورنمنٹ نے ٹینڈر کیا لیکن کوئی پرائیویٹ بندہ آگے نہیں آیا اپنے اس پیسے کو وہاں پہ انویسٹ کرنے کے لیے، بہت ساری پرابلمز کا سامنا کرنا پڑے گا ہمیں۔ اس ٹینڈر کے تحت پاکستان کو اگلے پورے سال میں 12 LNG کارگو منگوانے تھے جو جنوری سے لے کر دسمبر تک منگوائے جانے تھے، تاہم ان کے سامنے حکومت کو کوئی بولی نہیں ملی، یعنی کوئی پرائیویٹ بندہ اپنا پیسہ لگانے کو اس سسٹم میں تیار نہیں ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں گیس کی طلب و رسد پر بات کرتے ہوئے فرحان محمود نے بتایا کہ ملک میں گیس کی مقامی پیداوار اس سال گزشتہ سال کے مقابلے میں 9 سے 10% کم ہے، جبکہ گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال 0.2 بلین کیوبک فیٹ درآمدی گیس بھی کم ہے۔ فرحان نے بتایا کہ ملک کی روزانہ کی بنیادوں پر گیس کی ضرورت 1.4 ارب کیوبک فیٹ ہے، جو سردیوں میں طلب بڑھ جانے کی وجہ سے 4.5 ارب کیوبک فیٹ روزانہ تک چلی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں مقامی گیس کی پیداوار 3.1 ارب کیوبک فیٹ روزانہ ہے۔ کم مقامی پیداوار کو درآمدی گیس سے پورا کیا جاتا ہے، تاہم مہنگی گیس ہونے کی وجہ سے اس سال اب تک 0.2 ارب کیوبک فیٹ روزانہ کم گیس درآمد کی گئی ہے۔ یعنی پرابلم سارا آ کہ وہی ہے کہ چونکہ گیس مہنگی بہت زیادہ ہو چکی ہے اور پاکستان میں اس کی جو پیداوار ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے، ہم مہنگی گیس پاکستان میں لا کر اسے سستے داموں نہیں بیچ سکتے۔ یہ ہیں دو بڑی پرابلمز۔
اب میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا کہ وہ کون سے ایسے شعبے ہیں پاکستان میں جن کو ترجیحی بنیادوں پر گیس فراہم کی جاتی ہیں۔ پاکستان میں گیس کی مختلف شعبوں کو فراہمی پر بات کرتے ہوئے عافیہ ملک نے بتایا کہ گیس کی فراہمی میں سب سے پہلے گھریلو و کمرشل صارفین کو ترجیح دی جاتی ہے، پھر اس کے بعد پاور اور زیرو ریٹڈ انڈسٹری، اس کے بعد فرٹیلائزر اور عام انڈسٹری، اور اس کے بعد سیمنٹ، اور آخر میں CNG شعبے کو گیس فراہم کی جاتی ہے۔ تو یہ ایک پوری لسٹ ہے جس کی بیس پہ جو ہے وہ گیس کو فراہم کیا جاتا ہے، اور سب سے پہلے گھریلو اور کمرشل صارفین کو رکھا جاتا ہے۔ وزیر پیٹرولیم مصدق ملک نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں گیس مینجمنٹ لوڈ پلان تیار کرنے کا اعلان کیا تھا، جس کے تحت مختلف شعبوں کو مختلف اوقات میں گیس فراہم کی جائے گی تاکہ انہیں کم سے کم پرابلمز کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے۔ اس کے علاوہ پاکستان کی وزارت توانائی میں ایک اعلیٰ افسر نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ یہ پلان تیار کر لیا گیا ہے اور حکومت اس کا کچھ دن میں اعلان بھی کر دے گی۔ ان کے مطابق اس سال گیس کی کمی زیادہ ہوگی، یعنی پچھلے سال کی نسبت اس سال گیس کی کمی زیادہ آپ کو فیس کرنی پڑے گی، اور اس پلان کے تحت نومبر سے لے کر فروری کے مہینے کے وسط تک گیس فراہمی کی ترجیحات طے کی گئی ہیں، جس میں گھریلو صارفین کو گیس کی دستیابی پہلی ترجیح ہوگی، اور انہیں 24 گھنٹوں میں 3 اوقات میں گیس فراہم کی جائے گی، اور وہ وہی 3 اوقات ہیں جس اوقات میں پاکستانی کھابے شابے کرتے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں یہ گیس کا بحران کون سی شکل اختیار کرتا ہے، لیکن میں آپ کو ایک بات اپنے دل سے بتاؤں، آپ یقین کریں کہ پاکستان میں گیس کی کمی بالکل بھی نہیں ہو سکتی۔ پرابلم صرف اور صرف یہ ہے کہ ہمارے ہاں جن لوگوں نے پاکستانی عوام کے پرابلمز کو سولو کرنا تھا وہ اپنے اپنے چکر میں پڑے ہیں۔ اگر آپ یعنی سیاستدانوں کو دیکھ لیں تو آپس میں ان کے لڑائی جھگڑے ہی ختم نہیں ہو رہے۔ سو دعا کریں کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں یا پاکستان میں اور جو مقتدر حلقے ہیں وہ آپس میں مل بیٹھ کر پاکستانیوں کے پرابلمز کو سولو کرنے کے لیے مشترکہ کاوش کریں۔ آپ دیکھیے گا پاکستان کے مسائل چند سالوں میں دور ہو جائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ آپ سب اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ